सुनहरा मौका आ गया है मुहर्रमुल हराम में किसी भी दिन। ये आयत सिर्फ 121 बार आपने पढ़ लेनी है इंशाअल्लाह। कभी इधर से पैसे आएंगे, कभी उधर से रिज़्क आएगा। सारा दिन दौलत ही पकड़ते रहोगे, करोड़ों का कर्ज भी होगा तो अदा हो जाएगा। हर हाजत एक दिन में पूरी हो जाएगी। तकदीर ना बदले तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहू ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन, इंतहाई ख़ास वजीफ़ा जो आपको बताने लगा हूँ, जो शख्स इसको करेगा अल्लाह के हुक्म से नेमतों की फरावानी उस पर ऐसे खोल दी जाएगी। अल्लाह पाक ऐसे करम फरमाएंगे, जिस चीज़ को हाथ लगाएगा वो हीरे मोती जवाहरात बन जाएंगे। ऐसी खासियत रखने वाला ये वजीफ़ा है। इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको कभी मायूस नहीं करेगा। इस वजीफ़े को करने वाले की कभी कोई ऐसी हाजत नहीं है जो कबूल ना हो। ये वजीफ़ा 100% काम करने वाला है। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि जो बंदा इस अमल को करेगा अल्लाह के हुक्म से उसके ऊपर रिज़्क की बंदिश खत्म होगी, रिज़्क की बारिश होगी, बरकत के दरवाजे खुलेंगे। लाखों करोड़ों का कर्ज भी होगा तो इंशाअल्लाह ऐसे असबाब पैदा हो जाएंगे कि दिनों में चुटकी बजाते ही कर्ज की अदायगी भी हो जाएगी। जिस चीज़ को हाथ लगाएगा सोना चांदी हीरे जवाहरात में अल्लाह पाक उसको तब्दील कर देंगे। बहुत ही आसान सा वजीफ़ा है। मोहतरम नाज़रीन, आपने एक बात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। आपने हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करना है। अल्लाह के हुजूर अल्लाह का शुक्र अदा करना है। जिस हाल में भी हो अल्लाह का शुक्र अदा करना है। अल्लाह से ही अपनी हाजत, जो भी मसले मसाइल हैं वो अल्लाह से डिस्कस करने हैं। अल्लाह के सामने अपनी हाजत को पेश करना है। अल्लाह के सामने अपने तमाम मसाइल रख देने हैं कि अल्लाह मुझे ये चाहिए, मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए। जो मांगोगे इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको नवाजना शुरू हो जाएगा। अल्लाह के ख़जाने बेशुमार हैं। अल्लाह तो चाहते हैं कि मैं अपने बंदों में उनको बांटूं, लेकिन कोई मांगने वाला ही नहीं है जो यकीन के साथ मांगे, जो उसको शुक्रगुजारी के साथ मांगे। जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम मेरा शुक्र अदा करो तो मैं नेमतों की तुम पर बारिश कर दूंगा, कुर्बान कर दूंगा, तुम पर खोल के रख दूंगा। अल्लाह तो खुद फरमा रहे हैं कुरान पाक में कि मेरा शुक्र अदा करो। बेशक अल्लाह ताला यही चाहते हैं कि उसका जिक्र किया जाए, उसका शुक्र किया जाए। तो ये वजीफ़ा ज़रूर अपनी ज़िंदगी में लाएं। मोहतरम नाज़रीन, गुर्बत और तंगदस्ती के हवाले से एक हदीस कुदसी है। मोहम्मद बिन अजलान बयान करता है कि एक मर्तबा सख्त तंगदस्ती ने मुझे आ गिरा और मेरी गुर्बत देकर मेरे सारे दोस्त मुझे छोड़ गए। उसके साथ मैं कर्जे के बोझ तले भी दबा हुआ था और कर्ज ख्वाह मुझसे कर्ज अदा करने का तकाजा करते थे। उस वक्त मदीने का हाकिम हसन बिन जैद था, जिसे मेरी पुरानी शनासाई थी। मैंने सोचा कि इस मुश्किल घड़ी में क्यों ना उससे मदद मांगूं। ये सोचकर मैं घर से निकला। रास्ते में इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के पोते मोहम्मद बिन अब्दुल्ला से मुलाकात हुई और वो भी मेरी हालत से बखूबी वाकिफ थे। उन्होंने मुझसे पूछा कहाँ जा रहे हो। मैंने बताया कि हाकिम मदीना से माली मदद की दरख्वास्त करने जा रहा हूँ, शायद वो मेरी कुछ मदद कर दे। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा ही है तो याद रखो तुम्हें उससे कुछ नहीं मिलेगा। तुम मुझसे मदद मांगने की बजाय अल्लाह से मदद मांगो, वही तुम्हारी हाजत पूरी कर सकता है, वही सबका राज़िक है। मैंने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनी है कि अल्लाह ताला ने अपने एक नबी को यही वही फरमाई कि मुझे अपने इज्जत व जलाल, अपने अजमत और अपने अर्श पर अपनी शान की कसम है कि जो बंदा मुझे छोड़कर किसी और से लो लगाएगा मैं उसे मायूस कर दूंगा और लोगों के दरमियान उसे जिल्लत का लिबास पहनाऊंगा और उसे अपने कुरब और अपने फजल व करम से दूर रखूंगा। क्या मेरा बंदा मुश्किलात में मुझे छोड़कर दूसरों से उम्मीद रखता है, जबकि मुश्किलात से निजात मेरे हाथ में है? क्या वो मेरे अलावा किसी और से दिल लगाता है और अपने गम दूर करने के लिए मेरे गैर का दरवाज़ा खटखटाता है, जबकि तमाम बंद दरवाज़ों की चाबी मेरे हाथ में है और मेरा दरवाज़ा हर पुकारने वाले के लिए हर वक्त खुला है? बस वो कौन है जो ये ख्याल करता है कि उसने अपनी परेशानियों के हल के लिए मुझसे आरजू की तो मैंने उसकी आरजू तोड़ दी? और वो कौन है कि जिसने अपने किसी अजीम काम के लिए मुझसे पक्की उम्मीद रखी तो मैंने खुद से उसकी उम्मीद कता कर दी? ऐसा नहीं है, क्योंकि मैंने तो अपने बंदों की उम्मीदें और आरजुएं अपने पास महफूज और जमा कर छोड़ी हैं। तो क्या वो उनको मेरे पास महफूज और जमा करने से खुश और राज़ी नहीं है? और मैंने आसमानों को एक ऐसी मखलूक से भर दिया है जो मेरी हर वक्त तस्बीह करती रहती है। मैंने उसे हुक्म दे रखा है कि मेरे और मेरे बंदों के दरमियान दरवाज़ों को बंद ना करें, तो उन्होंने मेरी बात पर यकीन नहीं किया। तो क्या मुसीबतों में गिरफ्तार होने वालों को ये मालूम नहीं कि मेरे अलावा मेरे इज़्ज़न के बगैर इन्हें कोई निजात दे सकता है? आखिर इन्हें क्या हो गया है कि मुझसे मुंह मोड़ते हैं, जबकि मैं अपनी बख्शिश मांगे बगैर इन्हें अता करता हूँ। फिर अगर मैं कभी बख्शिश इससे छीन लेता हूँ तो उसको लुटाने का मुझसे सवाल नहीं करता, बल्कि मेरे गैर से सवाल करता है
کیا وہ دیکھتا نہیں کہ جب میں بغیر مانگے عطا کرتا ہوں تو جب مانگا جائے تو کیا میں اپنے سائل کو عطا نہیں کروں گا؟ کیا میں بخیل ہوں؟ کیا میرا بندہ مجھ پر بخیل کا الزام لگاتا ہے؟ کیا بخشش اور عطا کرنا میرے لیے خاص نہیں ہے؟ کیا عفو و رحمت میرے ہاتھ میں نہیں ہے؟ کیا میں امیدوں اور آرزوؤں کا مرکز نہیں ہوں تو انہیں میرے سوا کون قطع کرتا ہے؟ پھر کیا وجہ ہے کہ مجھے چھوڑ کر میرے غیر سے امیدیں جوڑنے والے ڈرتے نہیں؟ اگر آسمانوں اور زمین کی تمام مخلوقات مجھ سے مانگے اور میں ہر سائل کو اتنا عطا کر دوں جتنا تمام مخلوقات نے مل کر مانگا ہے، تب بھی ذرہ سے ذرہ برابر بھی میرے خزانے میں کمی نہ ہوگی۔ اور وہ خزانہ کم کیسے ہو سکتا ہے جس کا نگہبان میں خود ہوں؟ بدبختی ہے ان کی جو میرے رحمت سے نا امید ہوتے ہیں، اور بدبختی ہے اس شخص کی جو میری نافرمانی کرتا ہے اور میرا لحاظ نہیں کرتا۔ محترم ناظرین، یہ اتنی بڑی حدیث قدسی ہے، یہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو خود فرما رہا ہے۔ محمد بن عجلان کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ حدیث آپ مجھے دوبارہ سنائیں۔ انہوں نے وہ حدیث مجھے 3 مرتبہ سنائی تو میں نے کہا، خدا کی قسم میں اب کسی کے دروازے پر نہیں جاؤں گا اور کسی کے سامنے دستے سوال دراز نہیں کروں گا۔ چند ہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے میرے حالات بدل دیے، مجھے تنگ دستی سے نجات عطا فرمائی اور میرے تمام قرض ادا ہو گئے۔ تو محترم ناظرین، دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ یہ آپ کو بتانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ اللہ کے در سے مانگو، چاہے آپ کے اوپر کروڑوں کے قرضے ہیں، صرف اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ اللہ نے جو احکامات دیے ہیں ان پر عمل کرو، میرے نبی نے جو شریعت دی ہے، میرے نبی نے جو اعمال کیے ہیں ان اعمال کو کرو، انشاءاللہ آپ کے اوپر بھی برکتیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ وظیفہ آپ نے کیسے کرنا ہے اس کی تفصیل بھی آپ ذرا اچھے طریقے سے سمجھ لیں، اور جو باتیں آپ کو بتائی ہیں ان پر بھی آپ نے عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کے اوپر کروڑوں کا قرضہ بھی ہوگا تو وہ اتر جائے گا۔ تو محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے کسی بھی وقت ایک تسبیح صلاۃ الحاجات کی پڑھ لینی ہے۔ 2 رکعت صلاۃ الحاجات آپ نے پڑھنی ہے، کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن 2 ٹائم کا آپ نے خیال کرنا ہے۔ جب زوال کا وقت ہو، یعنی جب سورج صبح طلوع ہو رہا ہو، جب سجدے کی ممانعت کی گئی ہے، اس وقت آپ نے یہ عمل نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ آپ جب مرضی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ 2 رکعت صلاۃ الحاجات پڑھ کر آپ نے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہے کہ جو بھی اس نے ہمیں عطا کیا ہے اس کا آپ نے شکر ادا کرنا ہے۔ وہ کیسے ادا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں یا چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما تحب و ترضی لہ۔ یہ سب چھوٹے سے چھوٹا درود ہے اور معنی کے لحاظ سے اس کی برکات بہت زیادہ ہیں۔ آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح الحمدللہ رب العالمین کی کرنی ہے۔ اس وظیفے کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے۔ آپ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، ویڈیو کو آپ نے اسکپ کر کے دیکھا ہے تو ویڈیو کو ایک دفعہ مکمل دیکھ لیں، کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ہمارا رپلائی آپ کو آئے یا نہ آئے، آپ کو اجازت ہو جائے گی، روحانی طور پر بھی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی۔ آپ نے ڈوب کر الحمدللہ رب العالمین اس کا ورد کرنا ہے 100 مرتبہ۔ زیادہ مرتبہ بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے 100 مرتبہ ضرور کرنا ہے۔ یہ اللہ کا شکر ہے۔ جن کے پاس زیادہ مال ہے وہ زکوٰۃ دیں، اپنے مال کو حلال کریں، جو اللہ کا حکم ہے اس کی تعمیل کریں، اور اس کے علاوہ کچھ باتوں کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ دیکھ لیں، اپنے جسم کی طرف دیکھیں، اللہ نے کیسے بنائے ہیں، ایک ایک اعضاء آپ کا درست بنایا ہے۔ سب سے پہلے تو شکر یہ بنتا ہے کہ اللہ نے آپ کو اپاہج نہیں بنایا، اللہ نے اندھا نہیں بنایا، اللہ نے بہرا نہیں بنا دیا۔ سب سے پہلا شکر تو اس بات کا کریں۔ دوسرا شکر جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو انسان بنا دیا ہے، کوئی جانور نہیں بنا دیا۔ اللہ کے اختیار میں تھا وہ آپ کو جانور بنا دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو بالکل مکمل انسان بنا دیا ہے۔ پھر اس کے بعد تیسرا شکر یہ بنتا ہے کہ آپ کو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیدا فرما دیا ہے، ایسی امت کہ ہر نبی نے خواہش کی تھی کہ یا اللہ اس امت میں ہمیں پیدا فرما دے۔ اب خود دیکھ لیں، اگر آپ کسی یہودی کے گھر میں پیدا ہو جاتے، کسی عیسائی کے گھر میں پیدا ہو جاتے، کسی ہندو کے گھر میں پیدا ہو جاتے تو کیا کر سکتے تھے؟ تو آج آپ اپنا معاشرہ دیکھ لیں، بائی برتھ مسلمان ہونا یہ اللہ پاک کا بڑا کرم ہے آپ کے اوپر۔ اب دیکھیں بائی ریسرچ شاذ و نادر ہی کوئی بندہ مسلمان ہوتا ہے۔ لوگ تو اپنا فرقہ نہیں چھوڑتے، مسلمان ہونا تو بڑی دور کی بات ہے۔ جو سنی ہے وہ سنی رہے گا، جو دیوبندی ہے وہ دیوبندی رہے گا، جو وہابی ہے وہ وہابی رہے گا، وہ اپنے فرقے نہیں چھوڑتے۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ آپ کو مال و دولت نہیں ملا آپ پھر ہی شکر ادا کریں گے، اس کے بغیر ہی آپ کے اوپر اتنے شکر واجب ہیں کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کریں۔ آپ نے صرف 100 مرتبہ الحمدللہ رب العالمین پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے صرف ایک تسبیح
یا رزاقو یا رزاقو یا رزاق کر لینی ہے. اگر زیادہ بار کریں گے تو زیادہ فائدہ ہوگا. اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے. میرے اللہ سے جڑنا ہے, اللہ سے مانگنا ہے. انشاءاللہ اللہ پاک کبھی بھی نامراد نہیں آپ کو لوٹائیں گے. ہاتھ اٹھانے ہیں, وہ خالی ہاتھ نہیں آئیں گے. صرف اور صرف اللہ سے آپ مانگنا سیکھ لیجئے, اللہ کی تعریف کیجئے. اللہ پاک تعریف کے قابل ہے. اللہ کو اچھے اچھے القابات سے پکاریے. اللہ کے سامنے اپنی پستی کا اظہار کیجئے کہ یا اللہ تو مالک ہے, میں مخلوق ہوں, میں تیرے در پہ نہیں آؤں گا تو کس کے در پہ جاؤں گا؟ اگر تو مجھے دھتکار دے گا تو میں تو تباہ و برباد ہو جاؤں گا. اے میرے اللہ میں نے تجھ سے ہی لینا ہے. ضد کر کے, یعنی کہ آپ نے ایسے الفاظ کا چناؤ کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات خوش ہو جائے, فرشتوں کے آگے آپ کا ذکر کرے کہ دیکھو میرا بندہ کیسے میری تعریف کر رہا ہے. حالانکہ آپ کی تعریف سے اللہ کی شان میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. پوری کائنات مل کے میری اللہ کی تعریف کرنی شروع کر دے, اس کے نام میں, اس کی جلال میں, اس کی ذات میں کوئی فرق نہیں آ سکتا. پوری کائنات مل کے میری اللہ کی عبادت نہ کرے, اس کے نام میں پھر بھی کوئی فرق نہیں آ سکتا. لیکن یہ بہانے ہوتے ہیں, اللہ پاک بہانے ڈھونڈتا ہے. تو آپ نے اچھے طریقے سے اللہ پاک سے مانگ لینا ہے. اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں.